अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आज आपको और आपकी तवज्जो एक ऐसे इल्म की तरफ मबज़ूल कराना चाहता हूँ जिसमें कुरान की अहमियत भी आपको नज़र आएगी और वजूद कुरान, वजूब कुरान और रूह कुरान ये भी आपको समझ आ जाएगा और इसमें अहलुल बैत के अफराद की अज़मत और शान का अंदाज़ा भी आपको हो जाएगा। तो चलिए हम जल्दी ही वीडियो ही की तरफ चलते हैं। मैं आज आपको इल्मुल आदाद के कुछ रमूज़ व औकाफ़ और असरार गैबी बताना चाहता हूँ जिससे आप बहुत मुस्तफ़ीद होंगे। मसला ये है कि अल्लाह ताला ने हमें कुरान मजीद से इल्मुल आदाद दिया है। इल्मुल आदाद की जो हैसियत है वो 1 से लेकर 9 तक है और ज़ीरो जो है ना छुपा कर रख दिया है। उसकी वीडियो मैं अलहदा बनाऊँगा। ज़ीरो पर 1 से लेकर 9 आदाद है। जिसको भी मोल लो, जितने आदाद बनाओ, उसका असल आदाद फिर मुरक्कब बनेगा, फिर मुफरद बन जाता है। तो आदाद की हैसियत ऐसे होती है कि असल आदाद होते हैं, फिर मुरक्कब होता है, फिर मुफरद होता है। तो हम सबसे पहले आपको एक मिसाल देते हैं कि हमारे पास 786 होता है। 786 को हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम समझते हैं और कोई भी इसकी बेहरमती नहीं करता। ज़मीन में पर लिखा हुआ हो तो उठा लेते हैं। 786 का बिल्ला यानी कि वो जो जहाँ लगाते हैं या यहाँ लगाते हैं तो उसको बड़ा बरकत जो है ना तस्वर किया जाता है। और उसके अलावा 786 को कोई जलने नहीं देता, कोई गंदगी में नहीं देख सकता, उठे उठाकर पाक जगह पर रखते हैं। तो 786 इल्मुल आदाद के ज़रिए ही जो है ना वो बना है अपना। जैसे बे के 2 नंबर, सीन का 60, मीम का 40, अल्लाह का 66, ऐसे यानी कि टोटल 786 बनता है। तो इस तरह इल्मुल आदाद में हम सबसे बड़े मुरब्बी और मुअल्लिम की तरफ जाते हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के आदाद 92 यानी 92 92 हैं। तो इनको हम जमा करेंगे तो 2 + 9 2 + 9 तो हमारे सामने मुरक्कब जो है ना वो 11 आएगा। अब 11 की अलहदा मैं हैसियत से एक वीडियो बनाऊंगा जो आगे आप देखना। 11 को अगर हम जमा करें 1 + 1 तो जो हमारे पास सामने 2 आता है। अब मोहम्मद मुस्तफ़ा का ज़ाती अदद 2 हो गया। अब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ए अली, तेरी रूह मेरी रूह, तेरा गोश्त मेरा गोश्त। ए अली, जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हारून है, इस तरह तो आप भी मेरे भाई हैं, इस दुनिया में भी उस दुनिया में भी। मैं जिसका मौला हूँ, अली उसका मौला है। तो हज़रत अली के इल्मुल आदाद के मुताबिक जो आदाद बनते हैं वो 110 बनते हैं। अब 110 को हम जमा करें तो 0 + 1 + 1 तो 2 बनते हैं। अब मोहम्मद मुस्तफ़ा 2 के आदाद के शख्सी हालत और हज़रत अली की भी शख्सी हालत 2 और हदीस भी कि अली तेरी रूह मेरी रूह, तेरा गोश्त मेरा गोश्त, तू मेरा भाई इस दुनिया में भी उस दुनिया में, मैं जिसका मौला उसका अली मौला। तो आगे हम जाते हैं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, मैं हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अब हुसैन के ज़ाती आदाद 128 बनते हैं। अब 128 को जमा करें 8 + 2 + 1 तो 11 बनते हैं। 11 को जमा करें तो 2। अब मोहम्मद मुस्तफ़ा का शख्सियत का अदद 2, अली मुर्तज़ा का शख्सियत अदद 2, हुसैन सलामुल्लाह अलैहि सलातुल्लाह अलैहि का ज़ाती अदद भी 2। अब हज़रत अली की एक हदीस की तरफ जाते हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू ने फरमाया, जो कि मेरे दादा हैं, मुझे फ़ख्र है कि मैं अली की औलाद हूँ और अली की औलाद में मैं 66 नंबर पर बैठा हूँ, जो कि अल्लाह का ख़ास नंबर है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझ पर यह करम फरमाया कि मुझे 66 जगह पर अपने इल्म की कुर्सी पर बिठाया।
اب جو ہے نا حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ تمام آسمانی کتابوں کا علم قرآن میں ہے، اور تمام قرآن کا علم فاتحہ میں ہے، تمام فاتحہ کا علم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، اور تمام بسم اللہ الرحمن الرحیم کا علم بسم اللہ میں ہے، اور میں علی بے کا نقطہ ہوں۔ تو بے میں اب جو ہے نا یہاں پوچھتا ہوں علم الاعداد والوں سے کہ وہ بے کی قمری طاقت کیا بتائیں گے۔ وہ آپ کو بے کی قمری طاقت بھی 2 بتائیں گے۔ اب ہمارا قرآن 2، ہمارا حسین 2، ہمارا علی 2، اور ہمارا محمد مصطفیٰ بھی 2۔ اب یہودیوں کی سب سے پہلے میں سازش ان کی میں جو ہے نا واک آؤٹ کرتا ہوں کہ یہودیوں نے علم الاعداد میں ان 4 معتبر چیزوں کو ملا کر ان کو علم الاعداد سے پتہ تھا، انہوں نے 2 نمبر کا سمبل پھیلا دیا پوری دنیا میں کہ 2 نمبر چیز خراب ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم 2 نمبر کو پورا اعتماد دیں، پوری ریسپیکٹ دیں، پوری آنر دیں، اور 2 نمبر کو کبھی جو ہے نا خراب چیز کو 2 نمبر نہ بولیں، کیونکہ ہمارا ایک تو اللہ واحد ہے، قل اللہ واحد، اللہ ایک ہے، تو 1 نمبر اللہ کے پاس ہو گیا، اب 2 نمبر تو ہمارے جو ہے نا یہ اہل البیت کے جو ہے نا خاص افراد ہیں، تو یہاں جو ہے نا ہمارے پاس ہو گیا۔ اب جو ہے نا یہودیوں کی سازش بے نقاب ہو گئی، اور آپ نے کبھی کسی چیز کو 2 نمبر نہیں کہنا، کیونکہ ہم اپنے منہ سے ایسے کیوں کہیں۔ اب جو ہے نا اس کی ایک اور بھی میں آپ کو بتا دوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ وجوب قرآن ہیں، وجہ بنے ہیں قرآن کے، آپ قرآن لائے اللہ کی طرف سے۔ اب جو اپنا علی مرتضیٰ ہیں وہ وجود قرآن ہیں، کیونکہ بے کی قمری طاقت 2 ہے، اور علی کہتا ہے کہ میں بے ہوں اور بے کا نقطہ ہوں، تو علی وجود قرآن ہو گئے۔ اور جو سب سے بڑی بات ہے، جو روح قرآن ہے، سافٹ ویئر قرآن ہے، وائس قرآن ہے، آواز قرآن ہے، وہ قاری قرآن ہے، وہ ہے حسین سلام اللہ علیہ، حسین صلاۃ اللہ علیہ، میرے دل کا چین حسین حسین۔ وہ جو ہے نا اب قرآن کی روح ہے، یعنی قرآن کا سافٹ ویئر ہے۔ محمد مصطفیٰ وجوب قرآن، علی وجود قرآن، اور حسین کرم اللہ علیہ سلام اللہ علیہ وہ جو ہے نا قرآن کی آواز ہیں، قرآن کا سافٹ ویئر ہیں، قرآن کا کریٹیکل اپریسیشن ہے۔ آپ اگر سمجھتے ہیں تو کہ واٹ کریٹیکل اپریسیشن، کہ حسین قرآن کا کریٹیکل اپریسیشن ہے، سمجھو اب قرآن آواز ہے، قرآن کی آواز حسین ہے، وجود قرآن جو ہے نا اپنا علی مرتضیٰ ہے، اور وجوب قرآن محمد مصطفیٰ ہے۔ ہم ان تینوں میں سے جب بھی کسی کا نام لیں تو عزت و احترام سے لیں، ساتھ سلام اللہ علیہ لگائیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لگائیں، علیہ السلام لگائیں۔ اگر کوئی محمد مصطفیٰ سے دشمنی کرتا ہے، یا تو وہ علی مرتضیٰ سے دشمنی کرتا ہے، وہ حسین سے دشمنی کرتا ہے، جو حسین سے دشمنی کرتا ہے وہ علی سے دشمنی کرتا ہے، اور محمد مصطفیٰ سے بھی دشمنی کرتا ہے۔ الحسین منی وانا من الحسین، اے علی تیری روح میری روح، تیرا گوشت میرا گوشت، تو کل بھی میرا بھائی تھا، آج بھی میرا بھائی، اور قیامت میں بھی میرا بھائی رہے گا۔ تو یہاں سے معلوم ہو گیا کہ ہم بڑا احتیاط کریں۔ ہم محمد مصطفیٰ سے اگر کوئی دشمنی کرے گا تو وہ حسین سے بھی دشمنی ہوگی، علی سے بھی دشمنی ہوگی۔ جو علی سے دشمنی کرے گا وہ حسین سے بھی دشمنی ہوگی، وہ محمد سے بھی دشمنی ہوگی۔ جو حسین سے دشمنی کرے گا وہ علی سے بھی دشمنی کرے گا، وہ محمد سے بھی دشمنی کرے گا، وہ قرآن سے بھی دشمنی کرے گا، کیونکہ یہ وہ ہیں جن کو ہم نہیں سمجھتے۔ یہ وہ سافٹ ویئر ہیں جن کو ہم نہیں سمجھتے۔ ہمارا سافٹ ویئر ہی نہیں ہے کہ ہم ان کو سمجھ سکیں۔ یہ وہ ہیں جن کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ یہ وہ ہیں جن کو جو کچھ کہو آپ اللہ کے سوا سب کچھ کہہ سکتے ہیں۔ اللہ کے سوا آپ ان کو سب کچھ کہہ سکتے ہیں، ہم ان کو سمجھ ہی نہیں سکتے۔ اس لیے میری اس ویڈیو بنانے کا مقصد، میں علم الاعداد کا ماسٹر ہوں، اور علم الاعداد سے میں نے آپ کو یہ ثابت کر کے دیا ہے کہ یہ وہ ہستیاں ہیں جن کا کوئی مد مقابل نہیں۔ ایک کی مخالفت کرو تو باقی 2 کی ہوتی ہے، اگر نیچے سے حسین کی مخالفت کرو اوپر 2 کی ہوتی ہے، درمیان میں کرو تو ادھر والے کی ہوتی ہے، اوپر والے محمد کی کرو تو نیچے 2 والوں کی ہوتی ہے۔ تو میری استدعا ہے
میں نے آپ کو سمجھا دیا. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم. پیر امداد.